أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين ٹرینڈنگ ویڈیوز یوٹیوب چینل پر آپ سب کو خوش آمدید ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو آیت الکرسی کے فضائل سے متعلق آگاہ کریں گے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آیت الکرسی پڑھنے والے شخص کو کیا نوید سنائی یہ سب کچھ اور آیت الکرسی کی مزید فضیلت آج کی اس ویڈیو میں آپ جان سکیں گے لیکن ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل ٹرینڈنگ ویڈیوز ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک نوٹیفکیشن آتا رہے ناظرین آیت الکرسی کی فضیلت بیان کرتے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھا کرے تو اس کو جنت میں داخل ہونے کے لیے بجز موت کے کوئی چیز مانے نہیں یعنی موت کے بعد وہ فوراً جنت کے اثار اور راحت و آرام کا مشاہدہ کرنے لگے گا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورہ بقرہ کی یہ آیت قرآن مجید کی تمام آیتوں کی سردار ہے یہ آیت جس گھر میں پڑھی جائے شیاطین اس گھر سے نکل جاتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم